ब्रिगेडियर साहब, आपसे मेरा ये सवाल है कि हम कुछ अरसे से सुन रहे हैं कि जी फायर वॉल, जिसके नतीजे में जो भी आप डिजिटल मीडिया के ऊपर अपलोड करेंगे और फायर वॉल के नतीजे में वो एक तरह से वो सेंसर हो जाएगा। और उसके बाद फिर हमने देखा कि जी साइबर पॉलिसी, तो इस तरह के कवानीन कहाँ चले गए। हमने देखा है कि 24 नवंबर के एहतजाज के बाद एक बार फिर सोशल मीडिया के ऊपर पीटीआई के जो वर्कर्स हैं उनकी तरफ से यलगार और जितने भी साबिका शोहदा हैं जिन्हें निशान हैदर मिला, या फिर बाकी इस वक्त जो करंट चीफ्स हैं उनके ख़िलाफ़, साबिका जितने भी ओहदेदारान थे उनके ख़िलाफ़ एक तरह से एक बार फिर मुहिम जो है वो लॉन्च की गई। तो ये सिर्फ कहने की बातें हैं या वाकई उनको गिरफ्त किया जाता है, या क्या है, क्या मुअम्मा क्या है? शेख साहब, बात यह है कि बिल्कुल इनको गाइड किया जाता है, और गाइड करने वाला वो नेक्सस है जो पाकिस्तान को अपनी राह का रुकावट समझता है। वाहिद इस्लामिक पावर है जिसने न्यूक्लियर पावर डेवलप की और इंडिजिनसली डेवलप करके न्यूक्लियर पावर बने, और जिन्होंने पहली और दूसरी जंग अजीम जीतने के बाद अपना वर्ल्ड ऑर्डर दुनिया पर इम्पोज किया, और आज तक वो हालत मुबाजरत में हैं, सोवियत यूनियन को तोड़ चुके हैं और अपना जो वर्ल्ड ऑर्डर है उसको मुसल्लत रखना चाहते हैं। और उसका एक मिशन ये है कि किसी सूरत इस्लामी निशत सानिया नहीं होने देनी, मुसलमानों को मुत्तहिद होने नहीं देना। और अगर मुसलमानों में किसी ने सलाहियत हासिल कर ली है, पाकिस्तान वाहिद इस्लामी मुल्क है जो अपने फाइटर एयरक्राफ्ट बना रहा है, अपना असलहा बना रहा है, और हम पर जो पाबंदियां लगी उसका नतीजा ये निकला कि हम खुद कफील हो गए डिफेंस प्रोडक्शन के अंदर। वरना हमारी बहुत बड़ी एक डेफिशिएंसी थी डिफेंस इक्विपमेंट की जो हम बाहर से लेते थे, आज अल्लाह के फजल से हम खुद बना रहे हैं। तो ये कहना कि जो कुछ आज तक हुआ है वो गलत हुआ है, कॉलोनियल सिस्टम है, कॉलोनियल लॉज चला रहे हैं। जनाब, आपके पास इस वक्त ऐसा आइन है जो 1973 में मुत्तफिका तौर पर मंजूर हुआ था, तमाम पार्लियामेंट ने इसको अप्रूव किया था, तमाम सूबों ने इसको अप्रूव किया था, और उसके बाद मुख्तलिफ पार्टियों की हुकूमतें आती रही हैं, बीच में फौजी हुकूमतें भी आती रही हैं। अगर ये कॉलोनियल सिस्टम इतना बुरा था तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 आज तक इस आइन ने उसको रेटिफाई क्यों किया हुआ है? पार्लियामेंट ने उसको कैंसिल क्यों नहीं किया? पार्लियामेंट ने तब्दील क्यों नहीं किया? और जो आज एहतजाज का अलम उठाए हुए हैं और मुल्क में ऊधम मचा रहे हैं, दिफाई और कानून नाफिज करने वाले इदारों पर हमला आवर हो रहे हैं, और हमले करके कत्ल करके बच जाने का गुर बाहर से सीखते हैं। उन लोगों ने जब हुकूमत में आए तो उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 क्यों कैंसिल नहीं किया? कर देते। पार्लियामेंट आपके पास थी, अक्सरियत आपके पास थी, आप कानून बदल दें। अब जो आए इस नजरिए के हामिल लोग वो कानून को बदल दें। लेकिन ये कहना कि जो कानून राइजुल वक्त है अगर वो हमारी खरमस्तियों के ऊपर इस्तेमाल होगा तो ये जुल्म होगा, ये कहाँ का इंसाफ है? ये क्या इस्तदलाल है? आप तो दुनिया में किसी कानून को भी नहीं मानेंगे। आप देखिए, जब आप जाइए दुबई में, आप बाहर के मुल्कों में जाइए, इंग्लैंड में, अमेरिका में, आप देखें कि पाकिस्तानी वहां पर जो रह रहे हैं वो कैसे कानून के पाबंद हैं, बिल्कुल कोई खिलाफ वर्जी नहीं करते, और अगर पकड़े जाएं तो किस तरह की मस्कीन शक्लें और वबेले मचाते हैं उनके वालिदैन और रिश्तेदार और वो खुद। तो बात यह है कि जिन्होंने जुर्म किया है उनको सजा मिलनी चाहिए, और उनको ये रास्ता नहीं दिखाना चाहिए कि तुम एहतजाज करके और डी चौक में ऊधम मचा के सजा से बच निकलोगे। ठीक, पाकिस्तान की स्टेट की बहुत बड़ी कमजोरी बन गई है कानून के नफाज करने में कोताही, और ऐसी सूरत हाल बना लेना सियासी तौर पर। ये तो हम देख रहे हैं कि जो कुछ हमारे कानून के साथ हो रहा है, हमारे सीनियर पुलिस ऑफिसर साहब आपका मौक़िफ़ आ गया, लेने की कोशिश करते हैं कि हमने सिपाहियों से हथियार ले लिए थे, उनके पास अपने पर्सनल डिफेंस के लिए वेपन नहीं था, इसलिए उनको अगवा कर लिया और उनको डंडे मार के जख्मी कर दिया, और फिर उससे बयान भी हम दिलवा रहे हैं, वीडियोस चल रही हैं कि जी मुझे बड़ी मुश्किल से बचाया गया और मेरे सर फाड़ दिया उन्होंने और ये कर दिया। ये किधर की काबिल फख्र बात है? कौन से मुल्क के लिए कि आपके यूनिफॉर्म पुलिस ऑफिसर को
اس طرح مارا گیا. اس سے پہلے ایس پی کی ہڈیاں ٹوٹی تھی جی چوک میں, اس سے پہلے ایک ڈی آئی جی کی آنکھ پھوٹی تھی لاہور میں. اور یہ گلیلوں کے ساتھ جو سنگ باری ہوتی ہے, جو لوہے کے گولے چھوٹے چھوٹے پھینکے جاتے ہیں, اس سے انسان کو سیریس زخم آ سکتا ہے, صلاحیت ڈسیبلٹی ہو سکتی ہے. ڈاکٹر اور ان لوگوں کو بچ کے نکل جانے دینا, بریگیڈیئر صاحب آپ کا موقف آ گیا. کوئی قانون نہ ڈاکٹر احسن محمود صاحب, یہ کمزوری ہے یہ پاکستان. پی ٹی آئی کے ورکرز جس طرح سے احتجاج کرتے ہیں اور جس طرح سے وہ مشتعل ہوتے ہیں اور جتنے بھی سیکیورٹی کے لوگ ہیں, پرسونلز ہیں, اہلکار ہیں, ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں یا سرکاری املاک کو وہ تاراج کرتے ہیں, تو اس کی تو باقاعدہ ویژولز موجود ہوتے ہیں. تو ایسے میں ہمارے جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں جب وہ ریئیکٹ کرتے ہیں تو پھر اس کے اوپر بھی ایک طرح سے واویلا مچایا جاتا ہے کہ یہ بھائی ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. مچایا تھا جی, آپ نے ایک میجر کو پھانسی دے دی, کوئی اسے آپ واویلا کس نہیں طرح مچا. سے ویو کرتے ہیں, کیونکہ اس کے تو باقاعدہ ویژولز موجود ہیں. قتل ہوا تھا, آپ نے 7 رینجرز کو سزا سنا دی, آپ نے اصل میں موقع کے شیخ اوپر صاحب دیجی رینجرز کو تبدیل کر. جی پلیز شیخ صاحب اس میں ایک دیکھیے, ایک تو بڑا اچھا ہوا کہ بریگیڈیئر صاحب نے نا وہ یو کے کا نام لے لیا, دبئی کا بھی لے لیا. یو کے میں آپ کو حال ہی میں پتہ ہے وہاں قانون یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ جیسے ایک فرعون صرف شخص کو وہاں کس طرح گاڑی میں منہ چھپا کر بھاگنا پڑا. اگر اس ملک اگر یہ کہتے ہیں بریگیڈیئر صاحب کے وہاں قانون نہیں ہے تو یہ بڑی ایک بے وقوفانہ سی بات ہوگی. وہ ملک جو ہے وہ قانون کا ایک مرقع ہے اور اس ملک میں قانون شکنی بہت مشکل ہے, نہ ہونے کے برابر ہے, بہت ہی مشکل ہے, خاص طور پہ اس طرح کی. لہذا وہاں پر قانون نے یہ بتایا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف یا یہ جو میاں صاحبان کے گھر کے باہر جو کچھ ہوتا ہے وہ وہاں کے قانون کے مطابق کوئی جرم نہیں ہے. اور یہی فرق ہے وہ کالونیل فرق جو بریگیڈیئر صاحب کے سمجھ میں نہیں آنا. میں آپ کو گارنٹی سے یہ کہتا ہوں یہ نہیں سمجھ سکیں گے یہ بات, لیکن انہوں نے چونکہ خود ذکر کیا لہذا مجھے یہ ذکر کرنا پڑا ہے. دوسری بات میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں اور وہاں کا سسٹم بڑی اچھی طرح جانتا ہوں. دیکھیں میں آپ کو تحمل سے آپ کی بات سنی, آپ بھی سنیں نا. قانون کے اندر جو لوپ ہولز ہیں اس کا فائدہ اٹھایا ہوا ہے, لیکن اب جب ان کے خلاف قانون حرکت میں آیا تو یکا یک یہ بند ہو گیا سارا کچھ. جب قانون برٹش قانون حرکت میں آیا ہے تو یکا یک سب کچھ بند ہو گیا. 2012 میں 2700 اسٹوڈنٹس کو برٹش قانون نے سزا دے دی اور 1.5 مہینے میں. بریگیڈیئر صاحب آپ اپنی باری پر بات کیجیے گا نا, میں آپ کی بات سن رہا تھا تامل سے, اب سنیے گا آپ ذرا. اور دوسری بات رہ گئی, دیکھیں جی کہ ہم کو دیکھیں جی میں آپ کو ایک کر دیتا ہوں, یہ کوئی پی ٹی آئی یا نون لیگ کے ٹھیکیدار نہ بنے ہم. بات اتنی ہے, بات پاکستان کی ہونی چاہیے. دیکھیں آپ نے کہا جی کہ مشتعل ہو جاتے ہیں, ابھی بریگیڈیئر صاحب نے کہا جی مشتعل ہو جاتے ہیں. دیکھیں پوری موٹر وے کو بلاک کر دینا یہ دنیا کے کسی بھی ملک میں ممکن نہیں. پورے پاکستان کی موٹر وے کو سرکاری طور پر بند کر دینا یہ دنیا میں اس طرح کی حقوق کی خلاف ورزیاں نہیں ہوتی ہیں. موٹر وے کے اندر گڑھے اور کھود دینا اور خندقیں کھود دینا یہ پوری دنیا میں کہیں کسی آزاد ملک میں یہ ممکن نہیں. ہاں جو بادشاہوں کی ریاستیں ہیں, دبئی ہے, سعودی ہے, وہاں جو مرضی ہوتا پھر, لیکن جہاں جمہوریت ہے وہاں یہ کینیڈا, امریکہ, یہاں یہ آپ مثال دے لیں یو کے کی جیسے, وہاں یہ ممکن نہیں ہے. وہاں انسانوں کے لیے ایسے نہیں کر سکتے کہ آپ بقول جی 80 بندے نکلنے ہیں تو آپ پورے موٹر وے میں خندق کھود دیں. 80 بندوں کے لیے آپ خندق کھود دیتے ہیں. اسی طرح آپ نے وہ سارے پل بند کر دیے پورے لاہور کے, اسی طرح آپ نے باقی شہروں کے بند کر دیے, پورا پاکستان آپ نے جام کر دیا. حتیٰ کہ آج جناب عزت مآب ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اسلام آباد کے بول پڑے بیچارے کہ میں نے تو یہ کہا ہی نہیں, آپ نے نام میرا لے کے تو پورا شہر بند کر دیا. تو میں کہتا ہوں کہ دیکھیں یہ کالونیل اگر چیزیں اگر دنیا میں اگر کسی اور جگہ یہ ہو تو اسے ریاستی جرائم تصور کیا جائے گا. ریاستی جرائم ہے, بھیانک گھناؤنے قسم کے یہ. لیکن یہ ہے کہ چونکہ یہ کالونیل نظام ہے ہمارے ہاں, یہاں اس کو برا نہیں سمجھا جاتا. یہ سمجھتے ہیں جی کہ جو ہماری مرضی ہم جو کر گزریں وہ تو ہے قانون, اور جو آگے سے اگر کوئی اس کو ریٹیلیٹ کرے, اس کے خلاف احتجاج کرے, اس کے خلاف کوئی آواز اٹھائے تو وہ تو جناب وہ غلط ہوگا, وہ تو ہم جو مرضی کرتے پھریں. دیکھیں دنیا میں ہر سزا ہر جرم ڈسکرائبڈ ہے, اور دنیا میں یہ اب جس وقت جو لوگ اکٹھے ہوئے انہوں نے کہا جی کہ عمران خان صاحب کو چھڑوانے آئے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو ایک رائج الوقت قانون ہے وہ کہتا ہے کہ جی آپ کے خلاف اگر کوئی فوجداری جرم ہے تو آپ کو اس کے بعد اس میں بیل مل سکتی ہے. آپ گرفتار ہوئے ہیں, جوڈیشل ہوئے ہیں, اور آپ کو بیل مل سکتی ہے. کیوں نہیں بیل اس کی نہیں انہیں دی جا رہی, بیل نہیں انہیں دی جائے گی. اور دوسرا یہ مجھے بتائیں کہ اخلاقی طور پہ بھی کر لیں,
اور دوسرے کے اور قانونی طور پہ بھی مجھے تو میں دیکھیں میں تو اس طرح کو بہت بڑا قانون دان تو نہیں ہوں, چھوٹی موٹی چیزوں کو سمجھتا ہوں قانون کی. کیا ایف آئی آرز کو چھپانا جو ہے وہ کوئی قانونی طور پہ جرم نہیں؟ کیوں لوگوں کو ہائی کورٹس میں اور جا کے عدالتوں میں یہ درخواستیں دینا پڑ رہی ہیں جی کہ میرے خلاف جو ایف آئی آرز یا مقدمے ہیں وہ بتائے جائیں؟ ٹھیک ہے.